بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ اور اگر وہ جس کے پاس تمہارے پیسے اگر مشکل میں ہو فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ تو آسانی کے وقت تک اسے مولت دو. اوپر سے ایک اور وار وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ اور اگر صدقہ ہی کر دو تو یہ تمہارے لیے اور بھی بہتر. مر نہ گیا بندہ, ایک ہی دفعہ میں اتنی ساری ڈوز, سود بھی چھوڑ دو, اب فوری لو بھی نہیں, ٹھیک ہے نا, اور اگر مشکل میں ہے تو ایک اور کام بھی کر سکتے, بجائے یہ کہ ٹینشن میں رہو کہ کب دے گا کب دے گا, کٹھی ٹینشن ختم کرو, اس کو صدقہ کر دو. انتصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون, اگر تمہیں علم ہو, جو اللہ کو علم ہے اس کا نتیجہ کیا ہے, اگر تمہیں علم ہو تو. ان کنتم تعلمون, یہ قرآن ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا, اور اس دن سے ڈرو. روایات کے مطابق یہ والی جو ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 281 یہ آخری آیت ہے جو رسول اللہ پر نازل ہوئی. سورۃ البقرہ آخری سورہ نہیں ہے, لیکن یہ آخری آیت ہے اور رسول اللہ کے حکم سے اس کو یہاں پر رکھا گیا, اور یہ پچھلی باتوں سے اس کا سیاق و سباق بھی ملتا ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, ٹینشن ہو رہی ہے ان ساری باتوں سے, سود چھوڑنا, پھر اصلی مال بھی اب نہ لیں تو صدقہ کر, ٹینشن ہو رہی ہے, تو ایک دن آ رہا ہے کہ جس دن سے بچو, اور یہ باتیں اللہ کی باتیں مانتے جانا اس بچت میں تمہیں فائدہ دے. آپ باور کریں, اگر کسی بندے نے قرضہ لیا ہو اور وہ بیچارہ مالی طور پہ واقعی اس کے پاس نہ ہو, اگر انسان اس کی جگہ پہ جا کے دیکھے کہ اگر اس کا جو قرض دینے والا ہے اس کو مثلا معاف کر دے, تو وہ کتنا خوش ہوگا, کتنا خوش ہوگا, کتنا خوش ہوگا. باور کریں آپ, یعنی جس کی ساری زندگی خراب ہوئی پڑی ہے قرضے کی وجہ سے, اور جب ہم کرتے ہیں نا اللہم اقض دین کل مدید, یہ صرف زبان سے ٹیسٹ کرنے کے لیے نہیں ہوتا, اے اللہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, ہم یوں کہہ رہے ہوتے نعوذ باللہ, اس کے نیچے ایک اور جملہ ہوتا ہے ہم نے کچھ نہیں کرنا, یا اللہ جن کے قرضے ہیں تو خود ادا کر, یہ اس دعا کا مطلب نہیں. ورنہ ہمیں بتایا گیا ہے, کتاب الدعا میں اہل بیت اطہار نے بتایا ہے کہ جو کوئی دعا مانگتا ہے اور جو اس کے ذمے ہے اس دعا کا حصہ وہ نہیں کرتا, اس کی دعا خدا قبول نہیں کرتا. یہ اسے کہتے ہیں معرفت, یعنی پتہ ہو کہ میں جو دعا کروں, اب میں کہہ رہا ہوں ساری قوم لگی ہوئی ہے اللہم اقض دین کل مدین, اور جس کو میں نے قرضہ دیا اس کی گردن پہ انگوٹھا رکھا ہوا کہ نکال, اللہم اقض دین کل مدین, جو میرے بس میں ہے اس کو میں کھینچ کے رکھ رہا ہوں. یہ اے ایمان والوں کو کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو, دعائیں مانگ رہے ہو کچھ کرو بھی, کچھ لوگ مل جاؤ دیکھو کہ جو واقعی پس رہے ہیں زندگیاں اور ڈھونڈنے سے مل جاتے ہیں, ان کی گردنوں کو اس قرضے کے اندر سے نکال دو, تب کیا تمہارا رمضان زبردست ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ افطاری کی تو سحری کی فکر میں لگ گیا اور سحری کی تو افطاری کی فکر میں لگ گیا اور سارا دن سویا رہا اور گناہ سارے بخشے گئے اور پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ, اگر تمہیں یہ ساری باتیں ٹینشن دے رہی ہیں تو میں تمہاری ٹینشن ریلیز کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں, اس دن کو یاد کرو, اس سے بچو جس دن تم خدا کی طرف واپس پلٹائے جاؤ. اس دن جب تم دیکھو گے نا جو تم نے سود چھوڑ دیا تھا اس کا خدا نے تمہیں کیا دیا, جو تم نے مشکل والے کو مہلت دے دی تھی کہ چلو یار تھوڑی دیر, تم تو تمہارا گھر تو چل رہا تھا, تم تو کھا رہے تھے, تو تم نے خدا کی خاطر اس کو مہلت دے دی, اور تم نے اور خدا کی خاطر ترس, یہ سٹیپس ہیں, سٹیپ بائی سٹیپ, سود چھوڑنا ایک, مہلت دینا دو, اور صدقہ کر دینا تین,
اس وقت تم دیکھو گے کہ اس کا خدا کے پاس تمہارے لیے کیا ہے, پھر تمہیں یہ برا لگے گا, کیونکہ وہ وقت تو گزر گیا. اب جو وقت درپیش ہے قیامت کا اور حساب کا, اس دن سے ڈرو جس دن تم خدا کی طرف لوٹائے جاؤ گے. تم متوفا کل نفس ما کسبت, اور پھر وہ اللہ ہر نفس کو جو اس نے کسب کیا ہے پورا پورا واپس کرے, پورا پورا چھوڑے گا کچھ نہیں. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. صلوات پڑھیں محمد والے. صدق اللہ العلی العظیم.